बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम इंडिविजुअल लेवल टू बायोस्फीयर लेवल। कि अगर एक मुकम्मल एक किस्म के जानदार का बनना या उसकी तकमील हुई है, वो उस माशरे में, उस माहौल में या उस सोसाइटी में अपने किस्म के जानदारों का ग्रुप भी रखता है, मुख्तलिफ और अक़साम के जानदार भी वो अपने साथ रखता है, इसके साथ साथ वो अपने आस पास बेजान अशिया भी रखता है। अब एक जैसे मुख्तलिफ और बेजान अशिया ये सब के सब एक माशरे की सूरत में किसी मखसूस जगह पर कैसे रहते हैं और इनका क्या आपस में कोऑर्डिनेशन है, क्या रिलेशन या क्या ताल्लुक है, और चलते चलते पूरी जमीन पे मौजूद टोटल जितने जानदार हैं या जिंदा चीजें हैं उनके लेवल तक एक दाने एक किस्म के जानदार से लेके पूरे जमीन कर पूरे अक़साम के जानदारों के लेवल तक, इसे हम कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम इंडिविजुअल लेवल टू बायोस्फीयर लेवल। थोड़ा सा पिछला जो टॉपिक है वो रिवाइज हो जाए। उसमें हमने ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिविजुअल लेवल तक डिस्कस किया था कि एक मुकम्मल जानदार या एक मुकम्मल इंडिविजुअल तब बनता है कि सेल हो, वो मिलके टिश्यू बनाए, टिश्यू मिलके ऑर्गन बनाए, ऑर्गन मिलके ऑर्गन सिस्टम बनाए, और ऑर्गन सिस्टम मिलके एक इंडिविजुअल, एक फर्द, एक जानदार बनाते हैं, किसी भी नस्ल या किस्म का हो। फिर इंडिविजुअल लेवल हमने टेनी। आज हमारे आसपास इस पूरी दुनिया में एक जानदार के एक दाने से लेके उसका उस जैसे लाखों और मिलियनों की तादाद में उस एक जैसे का होना, उसके साथ लाखों अक़साम के और जानदारों का रहना, और उस सोसाइटी में उसके साथ मुख्तलिफ बेजान अशिया का भी रहना, उन तक इसकी ऑर्गेनाइजेशन या तरक्की या मुनज़्ज़म निज़ाम कैसे बनता है, इसे हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट इंडिविजुअल लेवल को हम डिफाइन करते हैं फिर से। इंडिविजुअल लेवल को हम यूं बयान करेंगे, द सिंगल नंबर ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म The single number of any organism, वाहिद एक तादाद में किसी भी जानदार और उसकी किस्म का, the single number of an organism is called, कहलाता है इंडिविजुअल लेवल। यहां तक हम डिस्कस कर चुके हैं विद डिटेल। उसके बाद भाई दी नेक्स्ट लेवल इज कॉल्ड एज पॉपुलेशन लेवल या पॉपुलेशन। ये अब जानदार अशिया को सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ और लेस से ज्यादा वैरायटी की तरफ और एक छोटे से बड़े की तरफ ले जाना, लाइक प्रोग्रेसिव लेवल का स्टेज ये मामला है। तो इसे पॉपुलेशन लेवल पे हम क्या कहते हैं, when जब more than two or more than two same kind of organisms live in a particular area and particular time is called, कहलाता है पॉपुलेशन। लफ्जी मतलब में हम इसको आबादी कहते हैं। बायोलॉजी में ये यूं डिफाइन होगा, when more than two, क्योंकि more, अच्छा टू और मोर देन टू भी आ सकता था, वहां पे फिर इसके लिए मेल फीमेल यानी कि दोनों जोड़ों का होना शर्त है, तो लिहाजा मैं मोर देन टू का लफ्ज इस्तेमाल करूं। when more than two
जब दो से ज्यादा सेम काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म, एक नस्ल या किस्म की चीजें लिव रहती हैं इन अ पार्टिकुलर एरिया, किसी खास जगह में, इन अ पार्टिकुलर टाइम, किसी खास वक्त पर, इन्हें हम पॉपुलेशन या आबादी कहते हैं। फिर समझे, किसी खास जगह पर, किसी खास वक्त में एक किस्म के जानदारों का टोटल जितना तादाद या उनकी टोटल जितनी नंबर है उससे हम पॉपुलेशन कहते हैं। फर्ज करेंगे भी हम कहते हैं कि किसी शहर की आबादी 1 लाख है, पाकिस्तान की आबादी 1998 में 14 करोड़ थी, आज 2020 में 20 करोड़ के करीब है। तो 2020 एक मखसूस टाइम है, 2005 एक मखसूस टाइम है, 2010 एक मखसूस टाइम है, यूं ही साल नहीं महीने भी एक मखसूस टाइम में आते हैं, घंटा भी एक मखसूस टाइम में आता है। तो किसी खास वक्त पर और जगह का तयन भी आप करेंगे। आप किसी शहर का नाम लेते हैं, पाकिस्तान में एक मुल्क का नाम है, तो आपने किसी खास वक्त पर किसी खास जगह में एक जैसे जानदारों की तादाद का जिक्र किया, इसे हम पॉपुलेशन कहते हैं। फिर से, किसी खास जगह में किसी खास वक्त पर एक जैसे जानदारों की टोटल तादाद को हम पॉपुलेशन कहते हैं। और वहां पे 2 से ज्यादा 3 है, 10 है, 5 है, 50 है, 1000 है, जितने भी है वो वहां की पॉपुलेशन कहते हैं। और शर्त यह है सेम काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन में आते हैं। अब इंसान सारे हो तो वो उनकी पॉपुलेशन है, बकरियां सारी हो वो उनकी पॉपुलेशन है, चींटियां हो सारी तो वो उनकी पॉपुलेशन है उस जगह उस वक्त पर। तो मींस दैट कि 2 से ज्यादा एक किस्म के जानदार जब किसी खास जगह में किसी खास वक्त पर रहते हो, इन्हें हम पॉपुलेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं ह्यूमन पॉपुलेशन, इंसानी आबादी की, ह्यूमन पॉपुलेशन इंसानी आबादी, सारे इंसान, इसमें कुछ और शामिल नहीं होगा। पॉपुलेशन एक जैसे जानदारों के टोटल तादाद को कहते हैं। तो ह्यूमन पॉपुलेशन, फर्स्ट कर मैं ये लिख लेता हूं 2002 में दैट वाज 15 करोड़। अगर वो 15 करोड़ है तो ये 15 करोड़ है, ये जानदारों की टोटल एक नस्ल या एक किस्म है, ये एक खास वक्त है। और अगर हम कहें पाकिस्तान में तो ये एक मखसूस जगह हो गई। तो एक मखसूस जगह में उस खास वक्त पर एक किस्म के जानदारों की टोटल तादाद इज कॉल्ड एज पॉपुलेशन। जी भाई। थर्ड लेवल इज कॉल्ड एज, तीसरे लेवल को हम कहते हैं कम्युनिटी। दैट लेवल इज कॉल्ड एज कम्युनिटी लेवल। अच्छा, कम्युनिटी लेवल क्या है? बहुत ही आसान, वो यूं कि पॉपुलेशन में हम सेम काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स को लेते थे, लेकिन कम्युनिटी में एक खास वक्त और जगह में मुख्तलिफ अकसाम की जो टोटल तादाद है वो वहां की कम्युनिटी कहलाती है। अब यहां पे हमने पहले पॉपुलेशन का थोड़ा सा इससे एक पॉइंट डिफरेंट है, और वही सब कुछ है। पॉपुलेशन में सेम काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स थे, कम्युनिटी में डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म इन अ पार्टिकुलर एरिया इन पार्टिकुलर टाइम इट्स कम्युनिटी, वो वहां की कम्युनिटी बनती है। तो इसको हम डिफाइन यूं करेंगे, व्हेन different populations, मुख्तलिफ आबादियां, फर्ज करें मैं कहता हूं इंसानों की आबादी, भेड़ की आबादी, बकरियों की आबादी, चींटियों की आबादी, बिल्लियों की आबादी, और प्लानट दरख्तों की आबादी, और इन चिड़ियाओं की आबादी, तोता की आबादी। तो ये सारी हर एक चीज अपनी एक किस्म और नस्ल और तादाद और वक्त पे उसकी अपनी एक पहचान है। तो यहां पे when different population at a specific time in place live together, साथ रहते हैं, is called, इसको हम कहते हैं community. Very simple, that is called as a community.
یہاں پہ ایک جیسے جاندار کسی مخصوص جگہ میں رہنے والے، ایک قسم، کسی دوسری قسم کو آپ پاپولیشن نہیں کہہ سکتے. انسانوں کی اپنی پاپولیشن ہے، فراگ کی اپنی پاپولیشن ہے، بھیڑ کی اپنی پاپولیشن ہے، بکریوں کی اپنی پاپولیشن ہے. اب اگر آپ ساری پاپولیشن کو ڈسکس کرتے ہیں یا شمار کرتے ہیں، کسی مخصوص انداز میں بیان کرتے ہیں، that is community. اس کو ہم کمیونٹی کہتے ہیں. ڈیفائن یہ کرتے ہیں when different populations، مختلف populations at a specific time and place، کسی مخصوص جگہ پر کسی خاص وقت میں مختلف جتنی آبادیاں یا پاپولیشنز رہتی ہیں، that is called community. اسے ہم کمیونٹی کہتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر کسی حصے میں جگہ پر ہیومن بھی ہے اور فرض کریں یہاں پہ اس کے ساتھ بیکٹیریا بھی ہے، یہاں پہ اس کے ساتھ پلانٹس بھی ہیں، یہی اس کے ساتھ شیپس بھی ہیں، یہیں پہ اس کے ساتھ گوٹس بھی ہیں وغیرہ وغیرہ ایکس وائی ساری چیزیں، تو ان کی ہیومن کی اپنی پاپولیشن ہے، بیکٹیریا کی اپنی پاپولیشن ہے، پلانٹس کی اپنی پاپولیشن ہے، شیپس کی اپنی پاپولیشن ہے، گوٹس کی اپنی پاپولیشن ہے. لیکن جب یہی پاپولیشن سارے کسی مخصوص ایریا میں اور مخصوص وقت پر اکٹھے رہے، that is called as community. اس کو ہم کمیونٹی کہتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی. نیکسٹ لیول is called as ایکو سسٹم لیول. ایکو سسٹم. اب ایکو سسٹم بنا. ایکو سسٹم کیا ہے؟ اس ڈیفینیشن میں ایک پوائنٹ کا اضافہ ہوگا. when different populations along with non-living factors. ابھی تک ہم نے جاندار اشیاء رہ تو رہے تھے، پہلے سنگل تھا، پھر ایک ہی قسم کی آبادی تھی، پھر مختلف قسم کی آبادیاں ساتھ رہنے لگی. اب مختلف قسم کے جانداروں کی آبادیوں اور اس کے ساتھ اگر ہم نن لیونگ تھنگز، ایبائیوٹک فیکٹرز، بے جان اشیاء بھی وہیں پہ ان کے ساتھ ریلیٹ کریں، اسٹڈی کریں، ڈسکس کریں، that forms a specific ecosystem. وہ جا کے ایکو سسٹم بناتے ہیں. مثال کے طور پر کہیں پہ ہیومن، بیکٹیریا، پلانٹس کی پاپولیشن، شیپ کی پاپولیشن، گوٹ کی، یہ ساری رہتی ہیں. اس کا مطلب یہ کمیونٹی ہے. اگر اسی کمیونٹی کے ساتھ ہم نن لیونگ تھنگس کیا ہے، ہوا کو ڈسکس کریں، پانی کو ڈسکس کریں، لائٹ کو ڈسکس کریں، ٹیمپریچر کو ڈسکس کریں، ماؤنٹین کو ڈسکس کریں، سوائل کو ڈسکس کریں، یہ ساری نن لیونگ تھنگز ہیں. تو نن لیونگ تھنگز پلس لیونگ تھنگز کی پاپولیشنز از اکول ٹو ایکو سسٹم. اس کو ڈیفائن کرتے ہیں when different، دیکھیں بھائی، different populations along with abiotic factors. Abiotic factors کا مطلب ہے non living things، بے جان اشیاء، along with non living things in a particular area and time is called، اس کو بھی ہم کہتے ہیں ایکو سسٹم. ایکو کا لفظ مطلب ویسے آئیکوز سے لیا گیا ہے. آئیکوز اس کا مطلب ہے لیونگ پلیس. تو جہاں مختلف جانداروں کا لیونگ پلیس یا رہنے کی جگہ ہے، وہاں پہ ان کی مختلف آبادیاں ہیں، تو لازمی سی بات ہے ان کے ساتھ بے جان اشیاء بھی وہی موجود ہے. ہوا بھی وہی ہے، پانی بھی وہی ہے، مٹی بھی وہی ہے، ٹیمپریچر بھی وہی ہے، لائٹ بھی وہی ہے. تو ان کو کلیکٹیولی اگر ہم ڈسکس کریں اور ان کے رہنے کو ہم بیان کریں تو وہ جا کے ایکو سسٹم بناتا ہے. تو کیسا ہم ڈیفائن کریں گے؟ when، جب different populations، مختلف populations along with abiotic factors یا non living things in a particular area and time، رہتی ہیں کسی خاص ایریا میں اور کسی خاص وقت پر، تو وہ جا کے ایکو سسٹم بناتے ہیں. فار ایگزامپل اگر یہاں پہ ڈفرینٹ پاپولیشنز ہیں، اور یہ سارا آپ لکھیں گے،
اگر فرض کریں ہم کہیں کہ یہاں پہ ڈفرینٹ پاپولیشنز ہیں، مینز یہاں پہ ہیومنز بھی ہیں، بیکٹیریا بھی ہے، پلانٹس کی پاپولیشن ہے، شیپس کی پاپولیشن ہے، گوٹ کی پاپولیشن ہے، ہیومن کی پاپولیشن ہے، پلس اگر ان کے ساتھ بے جان اشیاء فرض کریں ایئر، ہوا، ٹیمپریچر، لائٹ، واٹر، سوائل، ETC اور بھی بہت ساری چیزیں، اگر یہ بھی انہیں کے ساتھ ہیں اور ہم ان کی ڈسکشن کریں تو وہ جا کے ایکو سسٹم بناتا ہے. لاسٹ لیول از ناؤن ایز بایوسفیئر لیول، جسے ہم نے پہلے ہی ہائی لائٹ کیا تھا کہ ہاؤ اٹ فارم اٹ، کہ وہ کیسے بناتا ہے. تو لاسٹ لیول از کالڈ ایز بایوسفیئر لیول. یہ صرف بایوسفیئر تو لیول پہ انڈیویجول لیول ہے، آپ کسی کے ساتھ بھی لیول لکھ سکتے ہیں، کسی بھی سٹیپ کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو لاسٹ میں بایوسفیئر لیول دیکھیں، یہاں پہ ایک سنگل جاندار تھا، ادھر اس سنگل کی بہت ساری تعداد، ادھر مختلف جاندار ساتھ رہنے لگے اور ان کی تعداد، یہاں پہ مختلف جانداروں کے ساتھ نن لیونگ فیکٹرز بے جان اشیاء بھی شامل ہو گئی. لاسٹ از بایوسفیئر. بایو کو ایسے لفظی مطلب آپ جانتے ہیں لائف یا لیونگ، سپیئر ان اوور آل اور ایٹ دی ارتھ، پوری زمین پہ جہاں جہاں پر بھی لیونگ اور لائف مختلف تعداد اور اقسام کی پاپولیشن رہتی ہے پوری زمین پہ. یہاں پہ ہم نے خاص یہاں پہ بار بار ایک لفظ دہراتے تھے ہر ایک سٹیپ میں، ایٹ اے پارٹیکولر پلیس، مخصوص جگہ اور مخصوص وقت میں. یہاں پہ ان کے لیے مخصوص جگہ پوری زمین کا تذکرہ ہے. یہ ایک مخصوص پوائنٹ ہو گیا کہ پوری زمین پر مختلف ٹوٹل تعداد میں جتنی زندگی اور پاپولیشنز اور ان کے ساتھ نن لیونگ فیکٹرز موجود ہیں، اسے ہم بایوسفیئر لیول کہتے ہیں. اور یہ ہے لیونگ آرگینزم کے لیے فائنل لیول. when different ecosystems، مختلف ecosystems، when different ecosystems. اب ecosystem کا ہمیں پتا ہے کہ ecosystem میں different populations بھی ہیں اور non living factors بھی ہیں ہر ایک مخصوص جگہ پہ، ہر ایک مخصوص جگہ. اب اگر پوری زمین کے ہم ecosystems کو جمع کریں یا ڈسکس کریں کہ پوری دنیا میں زمین پر جتنی ٹوٹل زندگی ہے، جاندار کی تعداد ہے اور ان کے ساتھ بے جان لیونگ آرگینزمز پائے جاتے ہیں، that is called as biosphere level. When different ecosystems present overall on earth، مکمل زمین پر، is called، اس کو ہم کہتے ہیں بایوسفیئر لیول. یہ بایوسفیئر لیول کہلاتا ہے. and that is the final climax. بالکل اس کے بعد لیونگ آرگینزم کو ڈسکس کرنے کا no level is present here، کوئی لیول نہیں ہے، یہ ہے فائنل، یہ میکسیمائز، یہ میکسیمم لیول. تو ایک دانے جاندار سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا. کسی بھی نسل کا اگر سنگل ایک جاندار ہے وہ اس کا انڈیویجول کہلاتا ہے. یہ ریوائز ہو رہا ہے. پھر اگر اس ایک دانے جاندار کی زیادہ تعداد ہے سیم جاندار کی، اس کو اس کی پاپولیشن کہتے ہیں. پھر پاپولیشن جا کی کمیونٹی بناتی ہے، اس میں مختلف پاپولیشنز یعنی کہ قسم کے جاندار رہتے ہوں تو وہ جا کے کمیونٹی بناتی ہے. پھر مختلف کمیونٹیاں، ٹھیک ہے، ڈفرنٹ پاپولیشنز، یہاں پہ ہم نے ایک لفظ کمیونٹیز یا پاپولیشنز یا کمیونٹیز ساتھ رہتی ہوں نن لیونگ فیکٹرز کے، انہیں ہم ایکو سسٹم. اور پوری زمین پہ جتنے ایکو سسٹم موجود ہے all together are known as biosphere and that is the final یا maximum level. تو یہ جس بھی حوالے سے سیلولر آرگنائزیشن تھی، ملٹی سیلولر آرگنائزیشن ہے یا انڈیویجول سے بایوسفیئر کی آرگنائزیشن ہے، تمام ہم نے پہلے چیپٹر کے بارے میں ان کی ساری ٹاپکس ڈسکس کی ان چیپٹر میں، یعنی ہمارے ٹاپکس میں یا ان لیکچر میں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں ہم ایک مخصوص ملٹی سیلولر آرگنزم کو اسپیسیفائی کریں گے، ایک پلانٹ اور ایک اینیمل کو، انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں. اللہ حافظ.